बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मज़हर। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ हमें हुकूमत मैदान में बड़ी एक्टिव नज़र आती है, जलसे हो रहे हैं और इन जलसों के पीछे पीछे क्या सियासी वजूहात हैं, क्योंकि उमूमी तौर पर ये देखा जाता है कि जो हुकूमत पर लोग होते हैं वो तकरीबन इंतखाबात के नज़दीक जाके कोई अवामी राब्तों की मुहिम चलाते हैं, लेकिन पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है वो उनकी हुकूमत यकदम जो एक्टिव हुई है उसके पीछे क्या वजूहात हैं। कुछ ऐसी खबरें आ रही थी कि उन पर काफ़ी दबाव है कि आप बहुत दबे से हैं और सहमे से हैं और आप आवाम में निकल के बता नहीं रहे कि आपकी हुकूमत जो है वो काफ़ी अरसे से क्या काम कर रही है जब से आप लोग हुकूमत में आए। तो शायद ये सिर्फ अपनी परफॉर्मेंस बताने के लिए है या इसको अवामी जो राब्ता है उसको बहाल करने की कोशिश कहा जाए, कुछ उसका जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे। जी, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमाओं की मुलाकात हुई है चीफ जस्टिस पाकिस्तान याह्या अफरीदी साहब से। बहुत सारी जो खबरें आई हैं उसमें ये कि शिकायत का एक ढेर था, एक अंबार था जो तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने चीफ जस्टिस के सामने रखा है। उससे पहले इन रहनुमाओं की KP हाउस इस्लामाबाद में मुलाकात हुई जिसमें तय किया गया कि क्या क्या चीज़ें जो हैं वो चीफ जस्टिस साहब के सामने रखी जाएंगी। एक तो मुलाकात नहीं हो सकती इमरान खान साहब से, इसका शिकवा किया गया है। केसेस की जो तारीखें तब्दील कर दी जाती हैं, बुशरा बीबी का केस हो, इमरान खान साहब का, वकला को बानी से मिलने नहीं दिया जाता, अदालती हुक्म के बावजूद मुलाकात के औकात तब्दील कर दिए जाते हैं और चीफ जस्टिस से जेल ट्रायल के बजाय ओपन ट्रायल का मुतालबा भी अपोजिशन रहनुमाओं की जानिब से किया गया है, ज़राए ये कहते हैं जी। और जो बात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने इस मुलाकात के बाद की उसमें भी इसका जिक्र किया गया। 9 में और 26 नवंबर के मामले पर जो खतूत इमरान खान साहब ने लिखे हैं उनका भी तज़किरा हुआ इस मुलाकात में। पंजाब में पुलिस को हमारे ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है और जो उमर अयूब साहब हैं उन्होंने कहा जी कि जो पुलिस गर्दी और रियासती जबर का मामला वो भी हमने उनके सामने रखा है। इसके अलावा निज़ाम अदल को एक आला कार के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, ये भी कहा गया। 26वीं आईनी तरमीम पे अलबत्ता बड़ा मोहतात सा मुझे बयान लगा, वो मैं जब हम अपने मेहमानों की तरफ जाएंगे उनसे पूछेंगे। उन्होंने कहा तरीक़ाकार गलत था और मतन भी सही नहीं था, यानी कि उन्होंने बिल्कुल ऑफ द कफ ये नहीं कहा कि हमें 26वीं आईनी तरमीम जो है वो कबूल नहीं है। तो आज के प्रोग्राम में कुछ इन तमाम शिकायत के अजाले के तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए चीफ जस्टिस क्या कर सकते हैं, कुछ उसका जायज़ा लेंगे। PTI और JUI जो है वो भी आपस में कभी दूरी कभी कुर्बत का सीन है और अब खबरें ये आ रही हैं कि मौलाना साहब के मुतालबात बानी तक पहुंचाए गए और साथ कुछ रहनुमाओं का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ख्याल है कि JUI पर ना किया जाए एतबार, क्योंकि जैसे 26वीं आईनी तरमीम पे मौलाना साहब जो हैं उन्होंने PTI को कहा था कि हम वोट नहीं करेंगे, लेकिन उन्होंने वोट कर दिया। अगरचे वो कहानी इस तरह से नहीं है जैसे मैंने अभी आपके सामने रखी, बहरहाल PTI का इस पे जो मौक़िफ़ है वो यही है। तो इन इश्यूज़ पे जनाब हम बात करेंगे। एक और जो मामला है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ईद के बाद से एक बार फिर एहतजाजी तहरीक चलाने का मामला है। तो लेकिन हुकूमत ये कहती है कि हम किसी किस्म का एहतजाज और एहतजाजी सियासत की अब इजाज़त नहीं देंगे क्योंकि मुल्क तरक्की कर रहा है, मुल्क में सरमायाकारी आ रही है, लेकिन PTI इन तमाम चीज़ों से खुश नहीं है। फैसल चौधरी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील हैं, इमरान खान साहब के एक्चुअली वकील हैं, वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं जी। बहुत शुक्रिया फैसल चौधरी साहब। शिजरा मनसब साहब हमारे साथ मौजूद हैं जी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की रहनुमा हैं। कादर मंदोखेल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकज़ी रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं और प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मंसूर हयात खान साहब जो IPP से आपका ताल्लुक है वो भी हमारे साथ होंगे, साबिक MNA हैं, PTI से आपका इससे पहले ताल्लुक था। फैसल साहब, अगर मैं पहले आपसे पूछ लूँ एक और इशू, उसके बाद में आऊँगी, ज़रा ये एक वीडियो सुनिए शेर अब्दुल मरवत साहब का जिसमें वो शहबाज गिल साहब पे बड़े संगीन इल्ज़ामात लगा रहे हैं। वो कह रहे हैं जी कि उन्होंने इमरान खान साहब के 2 मोबाइल चुरा के उस वक्त के DGI साहब फैज़ हमीद साहब को दिए थे। ज़रा सुनते हैं। तो पहले इसी से बात शुरू कर लेते हैं कि चल क्या रहा है पार्टी के अंदर। शहबाज गिल साहब, ये बताएं, आप पे इल्ज़ाम था कि आपने खान के 2 मोबाइल फ़ोन चुराए जहाज़ में जब ये खान का चीफ ऑफ स्टाफ था, और पूरी PTI जो है वो ये जानती हैं कि आप पर ये इल्ज़ाम आया गलत होगा, लेकिन खान ने उन्होंने फिर जवाब ये दिया कि वो तो मुझसे जहाज़ में रह गए। वो दोनों मोबाइल एजेंसियों के पास पहुंच गए। इन मोबाइलों के उठाए या गायब करने के बाद खान ने इसको हटाया चीफ ऑफ स्टाफ के मनसब से। न कि सिर्फ ये किया बल्कि हाफिज फरत नामी एक शख्स को खान ने चीफ ऑफ स्टाफ बनाया। जी फैसल साहब, पहले अगर इस पे जवाब दे दें कि
یہ شیر افضل مروت صاحب کا کوئی ہوا ذکر؟ آپ کی ظاہر ملاقات ہوتی رہتی ہے بانی سے، تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان تک یہ باتیں پہنچ رہی ہیں جو شیر افضل مروت صاحب کر رہے ہیں؟ دیکھیں، شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ پارٹی سے جو ان کا اوسٹر ہے وہ عمران خان صاحب کے حکم کے مطابق ہوا ہے، اور اس کے بعد میرے خیال میں شیر افضل خان جسٹیفائی کر رہے ہیں اپنا اوسٹر اس قسم کی باتیں کر کے، یا اس قسم کے جو گفتگو ہے ان کی، وہ بالکل بھی وہ نہیں ہے، ایک تو حقائق کے برعکس ہے۔ مجھے شہباز گل کے اوپر لگانے والے جو الزامات ہیں وہ بھی بالکل ان کا منہ سر پیر نہیں ہے، اور شیر افضل صاحب تو ابھی بہت لیٹ آئے تھے، 9 مئی کے بعد آئے ہیں، تو ان کو تو علم بھی نہیں تھا، بلکہ موجودہ جو ہیں بہت سارے لوگ وہ تو 9 مئی کے بعد الیکشنوں کے قریب جو ہیں وہ جا کے آئے ہیں، ان کو تو پیچھے ہسٹری بھی نہیں پتا پی ٹی آئی کے کون سے، تو یہ ایسی بات کرنا تو بالکل غلط بات ہے۔ اور شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ فرینکلی اسپیکنگ کوئی میرا تو کبھی موضوع بھی نہیں ہے، میرے موضوع تو عمران خان کی ذات ہے، ان کے کیسز ہیں، ان کا نیریٹو ہے، ان کا بیانیہ ہوتا ہے، اس کے علاوہ میں دلچسپی نہیں رکھتا کسی بات ٹھیک ہے، میں۔ لیکن آج جو ملاقات ہوئی ہے، پہلے تو یہ بتائیے کہ اس ملاقات سے ظاہر ہے ایک طرف جو ہے وہ جوڈیشری کے خلاف پاکستان تحریک انصاف نظر آتی ہے، 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں یہ چیف جسٹس بنے ہیں، آپ لوگ اس کے خلاف بھی تحریک چلا رہے ہیں، یعنی کہ پی ٹی آئی چلا رہی ہے، تو آج کی ملاقات کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور یہ جتنی شکایتیں ہیں وہ آپ کی فٹرنیٹی کے حوالے سے ہیں، اور بالخصوص ظاہر ہے آپ وکیل ہیں عمران خان صاحب کے، تو واقعی ایسا ہے کیسز کی تاریخ تبدیل ہو جاتی ہے، بتایا نہیں جاتا، عدالت کا حکم ہو اور پھر بھی آپ کو ملنے نہ دیا جائے، یہ ایسے ہی ہو رہا ہے عمران خان صاحب کے کیس میں؟ عمران خان صاحب کے یہاں پہ یہ باتیں ہیں، عمومی شکایتیں ہیں، وہ تو بالکل ہیں، اور جس طرح سے ٹرائل چل رہا ہے کنٹرولڈ ایٹماسفیئر میں، وہ بھی ہماری بہت بڑی ایک شکایت ہے۔ وکلاء کو، صحافیوں کو مرضی سے جو ہے وہ اڈیالہ جیل میں اندر ٹرائل کے لیے جانا دیا جاتا ہے، اور اس چیز کو کوئی زیادہ امپورٹنس نہیں دی جاتی۔ مطلب اگر آپ خود ٹرائی کر لیں اڈیالہ میں جیل کور کرنے کی، جیل میں جو ٹرائل ہو رہا ہے، تو آپ کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ تقریباً 100% یہی سچویشن ہے۔ اسی طرح سے جو تاریخیں ہیں وہ صبح آپ کو پتہ لگتا ہے، اور اس کی کوئی جوڈیشل ریزن نہیں دی جاتی کہ کیوں جو ہے وہ تاریخ ڈال دی گئی ہے، لمبی تاریخیں ڈال کے پھر ملاقاتوں پہ پابندی لگا دی جاتی ہے، پھر اس کے لیے تگ و دو کرنی پڑتی ہے، پھر عدالتی احکامات کے مطابق یہ چیزیں ایگری ہو چکی ہیں، 2 دن مختص کیے جا چکے ہیں جیل حکام کی طرف سے، لیکن جیل حکام نے جو خاص کر سیاسی رفقا سے جو ان کی ملاقاتیں ہیں وہ تو 5 مہینے سے نہیں ہوئی۔ میں آج بھی گیا تھا، ان کے بچوں سے بات نہیں کروائی جاتی، تو آج میں جیل میں آرڈر دینے ریسیو میں نے کروائے ہیں، صبح ان کے بچوں سے ملاقات کا دن وہ بات فون کرنے کا دن ہے، تو اس سلسلے میں انشور کرانے کہ وہ ان کی بات ہو جائے۔ میری خود ملاقات اس ہفتے جو ہے وہ نہیں ہونے دی گئی۔ ٹھیک ہے، میں واپس آپ کے پاس عمران آتی خان ہوں۔ آپ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو عمومی شکایتیں وہ تو ہیں ہی ہیں۔ قادر مند خیل صاحب، چیف جسٹس سے اور جو ملاقات ہے اس میں شکایتیں ہیں، ظاہر ہے اس میں شاید پورا جو عدالتی نظام ہے اس کے بارے میں پی ٹی آئی شکایت لے کے گئی ہے، وہ کہہ رہے ہیں جی کہ عدلیہ کو اعلی کار بنایا جا رہا ہے ہمارے خلاف، یعنی کہ پی ٹی آئی کے خلاف، نہ چاہے وہ کیسز کا معاملہ ہو، چاہے جس طریقے سے قومی اسمبلی سے لوگوں کو اٹھایا گیا وہ معاملہ ہو، چاہے وہ کہتے ہیں پنجاب میں ہمارے خلاف پولیس کا استعمال کیا جا رہا ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ایک سیاسی جماعت کی طرف سے ایسی شکایات چیف جسٹس سے جب لگائی جائیں گی تو پھر چیف جسٹس کیا کریں گے؟ ان کو کیا اقدام کرنا چاہیے؟ جی، چیف جسٹس صاحب کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ چیف جسٹس صاحب کچھ اس وجہ سے نہیں کر سکتے کہ جو موجودہ عدالتی نظام ہے اس میں پی ٹی آئی کی سپورٹ حاصل ہے، اور بلکہ آپ کو یاد ہوگا ابھی کل پرسوں جب آئینی بینچ میں کیس لگے ہوئے تھے ان کا، لطیف کوسہ صاحب اور دوسرے وکلاء کے آرگومنٹس کے، تو عدالت نے یہ آبجیکشن لگایا کہ آپ جس 26ویں ترمیم کو ختم کرنے سپریم کورٹ آیا ہے، آپ نے وہاں ان کی اسمبلی میں مخالفت کیوں نہیں کی ہے؟ تو لطیف کوسہ صاحب نے ان کو بتایا ہے کہ ہم نے تو بائیکاٹ کیے، تو کورٹ نے کہا نہیں بائیکاٹ نہیں، آپ کو مخالفت کرنی تھی۔ بائیکاٹ کیا ہوتا ہے؟ بائیکاٹ تو آپ کو اوپن سپیس دینا ہوتا ہے حکومتی پارٹی کو۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں، دوسری بات یہ کہ جو بھی اگر ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے
تو باقاعدہ پی ٹی آئی کی لسٹ اس میں شامل ہے، پیپلز پارٹی، نون لیگ، تمام پارٹیوں کے، باقاعدہ وہاں ووٹنگ ہوئی ہے، فلاں جج ہونا چاہیے، فلاں نہیں ہوئی ہے. جب آپ سارا پروسیس میں آپ شرکت کر رہے اور دوسری طرف آپ کہہ رہے کہ یہ سسٹم مانتے ہی نہیں ہے، تو بھائی جب مانتے نہیں ہے تو آپ مخالفت کرو. آپ نے ووٹ کیوں دیے؟ آپ ووٹ بھی دیتے ہو، کمیٹیوں میں بیٹھتے ہو، اپنے ججز کے نام بھی دیتے ہو اور پھر کہتے ہیں مخالفت بھی کرتے ہیں. باقی چیف جسٹس صاحب سے ملاقات خوشائن اس وجہ سے کہ ابھی کل پرسوں جب وزیر اعظم سے اور ان کی وفد سے ملاقات کی تو مجھے بھی اچھا نہیں لگا، اور اس وجہ سے کہ چیف جسٹس صاحب کو اول تو وزیر اعظم سے ملنا نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، انتظامی امور ہے، ملاقات بھی ضروری ہے، مگر ساتھ ساتھ اپوزیشن کو ملنا چاہیے. آج ایک اچھا اقدام ہے کہ چیف جسٹس صاحب نے اپوزیشن کو یعنی پی ٹی آئی کو بھی بلا لی ہے اور ان سے ملاقات کر لی ہے، تو ایک طرح سے بیلنس تو ہو گیا. اور باقی جو کیسز کے لگنے کی اور یا جو جلدی پیشی کی یہ ساری جو صورتحال ہے اس کے لیے تو خود پی ٹی آئی کی وکلاء جانتے ہیں کہ ان کے لیے باقاعدہ انتظامی کمیٹی وغیرہ وغیرہ جو اندر کی بنی ہوئی جو ان کا پروسیس کو آگے لے کے چل رہا ہے، تو وہ ایک الگ کمیٹی ہے، اور اس میں اگر چیف جسٹس کسی کمیٹی میں ہے بھی تو وہ ایک ووٹ ان کا ہے، تو باقی 2-4 ووٹ تو دوسرے ججز صاحبان کا ہے. لیکن پھر بھی ایک ٹھیک، آپ کہہ رہے ہیں کہ آپٹکس کے حساب سے خوش آئند ہے کہ وہ مل لیے. شزرہ صاحبہ، اب ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف ایک طرف جیسے قادر مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ نظام کا حصہ بھی ہے اور اس سے شاکی بھی ہے، آپ لوگ جلسے جلوس کر رہے ہیں جس کو بہت سارے لوگ یہ مانی پہنچا رہے ہیں کہ شاید آپ جو ہیں وہ آپ کو کوئی خطرہ ہے، کوئی خوف ہے، اب آپ ذرا عوام میں نکل گئے، ہو سکتا ہے جلدی الیکشنز ہو جائیں. آپ کو پتہ ہے یہاں تو الیکشن کے اگلے دن ہی جلدی الیکشن کی بات شروع ہو گئی تھی. خیر، تو کیا وجہ ہے ان جلسے جلوسوں کی؟ صرف نئے پروجیکٹس ہی اس کا مقصد ہیں یا واقعی پاکستان مسلم لیگ نواز پر کسی قسم کا کوئی دباؤ بھی ہے؟ دوسری طرف ایک بار پھر پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ عید کے بعد یہ احتجاج شروع کریں گے. جی بہت شکریہ. دیکھیے، ہم نے جس وقت حکومت سنبھالی تو اس وقت آپ کو پتا ہے کہ بہت ہی صورتحال بڑی گھمبیر تھی. پی ٹی آئی جس وقت اپنی حکومت چھوڑ کے گئے ہیں تو ملک کو ڈیفالٹ کے دہانے پہ چھوڑ کے گئے ہیں. ہم نے یہ فوکس رکھا ہوا تھا، چاہے وفاق میں ہو چاہے ہماری حکومت پنجاب میں ہے، ہماری پارٹی کا یہ فوکس تھا کہ ہم نے معیشت کو سٹیبل کرنا ہے، معیشت کو ہم نے اس طریقے پہ لے کے جانا ہے کہ ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا جا سکے. الحمدللہ اس میں ہم کامیاب رہے، لیکن ہمیں بہت محنت کرنی پڑی، دن رات محنت کرنی پڑی، اور وہ ساری محنت عوام کے سامنے. الحمدللہ اب اسٹیبلٹی کی طرف معیشت آ گئی ہے، تو اب ہمارا نیکسٹ فوکس یہ ہے کہ گروتھ کی طرف جائیں، انویسٹمنٹ کی طرف جائیں، جاب کریشن کی طرف جائیں. ہم نے جو وعدے کیے تھے ہم نے وہ سوچ سمجھ کے کیے تھے، وہ وعدے کیے تھے جو کہ ہم انشاءاللہ پورے کر سکے. وہ وعدے نہیں کیے تھے جو کہ صرف ہواؤں میں ہوں کہ 50 کروڑ گھر ہو جائیں گے، 1 لاکھ نوکریاں ہو جائیں گی، یونیورسٹیاں بن جائیں گی پرائم منسٹر ہاؤس میں. اس طرح کے ہم نے وعدے نہیں کیے تھے. ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم ملک کو یہاں سے ملک کی معیشت کو سٹیبل کرنا چاہتے ہیں. اب آگے آپ آئیں کہ عوام کے ساتھ تو سیاستدانوں کے رابطے ہمیشہ ہی رہتے ہیں. نہیں، وہ پی ٹی آئی تو یہ کہتی ہے اور آپ کے باقی بھی ناقد اور ایون مولانا صاحب کو بھی میں نے سنا ہے کہ آج کے جو حکمران ہیں وہ تو عوام میں جانے کے قابل نہیں ہیں. مطلب آپ لوگ تو عوام میں ذرا نکل کے دیکھیں تو یہ جو جلسے میں لوگ آ رہے ہیں جتنے بھی ہیں، نمبرز میں نہیں جاتی ہوں، تو یہ لوگ پھر کون ہیں؟ دیکھیے، پی ٹی آئی کی اگر آپ بات کرتی ہیں تو میرا تو خیال ہے مناسب ہوگا اگر ہم پی ٹی آئی کے کس گروپ کی آپ بات کر رہے ہیں وہ بات کر لیں، کیونکہ پی ٹی آئی انتشار کا شکار ہو چکی ہے بہت برے طریقے سے، اور بہت سے گروپس ان میں بن چکے ہیں. کوئی وکلا گروپ ہے، کوئی بشرا بی بی گروپ ہے، کوئی علیمہ بی بی گروپ ہے، کوئی کے پی گروپ ہے. تو یہ بتائیں کہ کون سے گروپ کی آپ بات کر رہی ہیں، کون سا گروپ یہ کہہ رہا ہے. اور اس انتشار کے اندر جس جماعت کے اندر اتنا انتشار ہے انہوں نے کیا کسی کے اوپر پریشر ڈالنا ہے. اور انہوں نے جو کہا کہ جی ہم بڑا وہ گرینڈ الائنس بنا رہے ہیں، ابھی تک اس میں یہ بالکل ناکام ہے. کوئی گرینڈ الائنس ان کا نہیں بنے گا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا جو انتشار کی سیاست ہے، باقی تمام اپوزیشن جماعتیں میں سمجھتی ہوں کہ بڑی میچور جماعتیں، وہ اس قسم کی انتشار، جلاؤ گراؤ، توڑ پھوڑ، سڑکوں پہ نکلنے کی سیاست میں بلیو نہیں کرتے، نہ ہی انہوں نے ان چیزوں کے اندر ان کا حصہ ساتھ دینا. تو اس لیے ہمیں دباؤ کسی کی طرف سے نہیں ہے. انہوں نے جو شکایتوں کی اپنی لسٹ پیش کی ہے تو یہ تھوڑا سا ماضی کی طرف بھی دیکھ لیں کہ دوسری جماعتوں کو جب ان کی حکومت تھی تو انہوں نے کس طریقے سے دیوار کے ساتھ لگایا، کس طرح تمام جتنی جماعتیں تھیں ان کی لیڈرشپ کو انہوں نے اگر غلط کیا تھا تو اب آپ کو لگتا ہے یہ شکایتیں غلط ہیں یا ایسا ہو رہا ہے ان کے ساتھ؟
हम तो क्योंकि कर नहीं रहे, इनके ऊपर जो मुकदमात है वो हमने नहीं बनाए, वो इनके ऊपर वो मुकदमात हैं जो कि इन्होंने जो इन्होंने चीजें की हुई हैं। अब उनकी डिटेल में मैं नहीं जाना चाहती, वो सबके सामने है वो ठीक है। मुकदमात। आप कह रही हैं कि अलायंस भी नहीं बनेगा और आपको कोई ज्यादा बड़ी तहरीक भी नजर नहीं आती। एक ब्रेक में ले लूं जल्दी से, ब्रेक के बाद वापस आते हैं जी और मेहमानों से गुफ्तगू यहीं से जोड़ते हैं कि जो ईद के बाद एहतजाज आगा तो फिर पाकिस्तान की जो सियासी सूरत हाल है वो किस तरफ जाएगी, बिलखुसूस मौलाना साहब का जो पॉइंट ऑफ व्यू है उसको भी ज़रा डिस्कस करते हैं। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। प्रोग्राम में एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं जी। और बात हो रही है फैसल साहब, जो ये मामला अभी हम ये खबर भी थोड़ी देर पहले चला रहे थे कि इमरान खान साहब को JUI फे पर एतबार बार ना करने का मशवरा दिया गया है। तो जैसे मैं कह रही थी कि ज़ाहिर है अभी ज़्यादा जो मुलाकात है वो वकला से हो रही है, आपकी मुलाकात होती है, तो क्या वाकई आपके तवस्सुत से या किसी और के तवस्सुत से ये पैगाम दिया गया है इमरान खान साहब को कि एतबार ना करें JUI फे पे? सर नहीं, हमारा तो JUI के साथ और जो दूसरी अपोजिशन जमातों के साथ जो गुफ्तगू है वो तो इमरान खान साहब की टैसिट अप्रूवल से ही हो रही है। तो ये एक जो है सोचा समझा एक एंडेवर है, और इसमें जो लोग ये बात करते हैं ज़राए के जरिए, ये इंतशार फैलाने के लिए और अपोजिशन को इकट्ठा ना होने से रोकने पे। अच्छा, इमरान खान से जो मुलाकातों पे पाबंदी लगी है उसकी एक वजह अपोजिशन जमातों से राब्ते भी हैं। अच्छा, हुकूमत नहीं चाहती है कि एक सियासी माहौल उनके खिलाफ बने, और हुकूमत जो है उसमें हर रुकावट खड़ी करती है। उसमें जो है जिस तरह से मामला चलाए जा रहे हैं मौलाना फजल रहमान साहब के और हमारे, ज़ाहिर है हमारी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, दो मुख्तलिफ जमातें हैं, एक दूसरे के खिलाफ बरसरे पैकार हैं। लेकिन और आप उन्होंने कह रहे हैं कि पाबंदी लगी है, मैं कतई कलामी कर रही हूँ, लेकिन ज़ाहिर है इमरान खान साहब की जानिब से जो सोशल मीडिया के तवस्सुत से पैगामात का सिलसिला वो तो जारी है, तो वो बगैर किसी रुकावट के कैसे चल रहा है? फिर तो सारी बात है, मुलाकातें जो हैं वो शायद फिजिकल मुलाकातें इतनी अहम नहीं रहती अगर उनका कोई इस तरह का राब्ते का जरिया उनके पास मौजूद है। नहीं तंजीला, मैं आपसे ऐसे सवालात की तवक्को इसलिए नहीं करता, आप तो बहुत ही तजर्बाकार हैं, और ये बात कहना जो है ये ऐसे जुमले में आता है जैसे तहकीक नहीं की गई है। इमरान खान साहब का जो आखिरी खत आया है वो राब्ता जो सोशल मीडिया पे पैगाम हो वही आया है जो कि उन मुलाकातों के दौरान आया है जो पिछले हफ्ते वाले दिन जो हुई हैं, उसके बाद तो कोई पैगाम उनका नहीं आया है। सही। और फिजिकल मुलाकातें जो हैं वो ज़ाहिर है वकला की होती हैं या फैमिली की होती हैं। तो फैमिली की तरफ से जो लास्ट मंगल वाले दिन हुई है उसमें जो अलीमा बीबी ने बाहर आके गुफ्तगू की है, वो गुफ्तगू की है जो इमरान खान साहब के साथ उनकी गुफ्तगू हुई है। सवाल आपका जो है वो अपोजिशन इत्तेहाद से मुतालिक था। तो अपोजिशन इत्तेहाद से मुतालिक मैं आपसे अर्ज ये कर रहा हूँ कि जो इमरान खान साहब का JUI समेत शायद जो दूसरी अपोजिशन जमातें हैं जो पार्लियामेंट के अंदर हैं या पार्लियामेंट के बाहर हैं, जो सियासी शख्सियात हैं, उनके साथ राब्ते इमरान खान साहब की हदायत के ऊपर ठीक, कर मतलब रहे हैं। मैं ये कह रही थी कि वो जो एक पॉलिसी उन्होंने बना दी कि करना है ग्रैंड अलायंस, उसमें जाहिर है अगर एक हफ्ते, मैं वैसे कह रही हूँ मुलाकात होनी चाहिए, मैंने इस पर ट्वीट भी किया है कि जो उनका कानूनी हक है यकीनन हर एक का जो कानूनी हक उसको मिलना चाहिए। मैं ये नहीं कह रही कि मुलाकात नहीं हो रही तो इट इज़ ओके, लेकिन आई एम जस्ट सेइंग कि एक हफ्ते या 2 हफ्ते मुलाकात ना होने से तो ये पॉलिसी तब्दील नहीं हो जाएगी ना। मतलब अब हम कुछ ऐसा भी पैदा किया जाता है कि अगर इमरान खान साहब से मिलेंगे नहीं तो फिर ज़ाहिर आगे चल नहीं सकेंगे, वो बात नहीं हो पाएगी। हमारे राब्ते हैं, और मौलाना साहब के साथ ईद के बाद की जो एहतजाज की आप कॉल करें, हमने उसके ईद के बाद तहरीक की कॉल दी है। ठीक। और हम तमाम अपोजिशन जमात उसका मैनर और उसकी तारीख हमने कहा है कि बाकी जमातों के साथ मिल के तय करेंगे। ठीक हो गया। हमने ईद के बाद एक प्रपोजल दी है और एक इमरान खान की तरफ से ये स्टेटमेंट आया है, लेकिन मौलाना साहब की और हमारी जमात समेत तमाम दूसरी जमातें जो है वो मुख्तलिफ मंशूर के तहत जो है वो सियासत करती हैं। हर किसी का अपना मिजाज है। बिल्कुल ठीक है, आप कह रहे हैं कि तहरीक होगी। हाँ, मैं इस तहरीक के जो होंगे मकासद वो भी आपसे मैं ये कहना चाह रहा हूँ। जी जी प्लीज, मैं थोड़ा सा स्काइप पे हूँ तो आवाज कट जाएगी, तो अलाउ मी टू कंप्लीट माय स्टैंस और या ओपिनियन, अदरवाइज जब आप बीच में सवाल करेंगे तो फिर मुश्किल हो जाएगा। तो गुजारिश ये है कि मैं
इस तरह था कि अपोजिशन का जो इत्तेहाद हम बना रहे हैं वो बेयर मिनिमम कंसेंसस पे है, और 2 एलामिया जो आए हैं तमाम जमातों का इस बात पे इत्तेहाद है और इत्तेफाक है कि इलेक्शन जो है वो रिग है, इलेक्शन जो है वो एक ओपन इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन के नीचे एक आज़ादाना इलेक्शन ही मुल्क के मसाइल का हल है। मुल्क में दहशतगर्दी के ऊपर इत्तेफाक है, बढ़ती दहशतगर्दी की रोकथाम के ऊपर इत्तेफाक है, मुल्क में मुआशी अदम जो जमूद है उसको ख़त्म करने पे इत्तेफाक है। तो बेयर मिनिमम कंसेंसस जो है, और इसमें जो इमरान खान साहब की रहाई या मुकदमे या हमारे कारकुनान के मुकदमे जो हैं वो मतमे नज़र नहीं है। ठीक। ये हम एक ग्रैंड नेशनल एजेंडा के तहत इकट्ठा हो रहे हैं जिसमें जमहूरियत और कानून की हुक्मरानी, जमहूरियत की बहाली, आइन की बहाली, आज़ाद मीडिया, आज़ाद अदलिया समेत चीज़ें जो हैं वो शामिल हैं, ह्यूमन राइट्स की वायलेशन जो है ये शामिल है। तो इस पे हम राब्ते कर रहे हैं। हमारी जो अपोजिशन एंड एंगेजमेंट कमेटी है वो जो है राब्ते कर रही है, और वही ठीक। एक हमारा वो एक पार्टी की तरफ से जिनको मैंडेट दिया गया है, तो वो कमेटी है, उसे हट के अगर कोई ज़ाती नौयत की जी फैसल साहब आपकी पार्टी जी बिल्कुल ठीक है, आपका नुक्ता आ गया मुकम्मल तौर पे। मैं कादर साहब से भी इस पे पॉइंट ले रही थी। कादर साहब, ग्रैंड अलायंस की बात बड़े दिनों से हो रही है और ज़ाहिर है आप हुकूमती इत्तेहाद में हैं, लेकिन हुकूमत से किसी बात पे खफा भी हो जाते हैं, तो क्या सियासी तौर पर एक मुश्किल सूरत हाल हो सकती है? जैसे फैसल साहब कह रहे हैं कि एक ये मिनिमम एजेंडा है जिसके ऊपर एक इत्तेफाक राय है, और ज़ाहिर है इस मुल्क में आवाज़ें तो आपकी तरफ से भी हर तरफ से लग रही थी कि इलेक्शंस जो हैं जब तक वो शफाफ नहीं होंगे तब तक जमहूरियत की जो मजबूती है उसका ख्वाब ही रहेगा। देखिए, मुझे इजाजत दे, फैसल चौधरी साहब मेरे बेटी भाई है, जो पहले सेगमेंट में उन्होंने कहा कि बच्चों के हवाले से खान साहब से टेलीफोन पे बात करना अदालत ने ऑर्डर किए है। अदालत ने बिल्कुल गैर कानूनी ऑर्डर किया। अदालत के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो बाहर से बैठे हुए लोगों को या उनके बच्चों को एक जेल के अंदर बैठ के कैदी, में सजा याफ्ता नहीं कहूँगा, कैदी उनसे बात करे, ऐसा कोई कानून नहीं है। मैं जेल रिफॉर्म्स कमेटी सिंध का 10 साल हिस्सा रहा हूँ, मुझे एक एक शिक ज़बानी याद है। ऐसा कोई कानून ही नहीं है। अगर किसी कोर्ट ने ऑर्डर किया तो गलत ऑर्डर किया है, ये भले जज साहब को मेरी बात पहुंचा दे। दूसरी बात, तो उन्होंने कहा कि अपोजिशन को इकट्ठे करने के लिए हुकूमत साजिश कर रही है। चलो मैं थोड़ी देर के लिए मान लेता हूँ फैसल चौधरी साहब का कि हुकूमत या हुकूमत के साथ पार्टी जो है साजिश कर रही है। तो आप मुझे बता दो कि आप कितनी मुलाकातों के बाद, अभी पिछले 2 हफ्ते पहले गंडापुर साहब ने मुफ्ती महमूद मरूम का हवाला दी है कि उसने वो अपने मौलाना फजल अहमद साहब पैसे लेके मुखबरी करता, तो ये बयान तो आपकी अपनी वज़ीर आला ने किया है। तो साजिश हम कर रहे हैं या आपका अपना वज़ीर आला कर रहा है? एक बात। दूसरी बात, ये आज जो न्यूज आई है कि मौलाना फजल अहमद साहब ने उनके सामने 3 शराइत रखी है जी। एक शर्त यह रखा है कि हमें पुख्तनख्वा हुकूमत में शामिल किया जाए। दूसरा शर्त ये कि अपोजिशन इत्तेहाद का सरबराह बना जाए। तीसरा ये कि पीटीएम यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट से उसको माइनस कर दे, क्योंकि आपको याद होगा कि गंडापुर साहब ने 11 अक्टूबर को मंजूर पश्तून साहब और उनकी पार्टी यानी पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के साथ बाकायदा मुआहिदा किए है, और ने ये कहा कि हम 2 महीने के अंदर कानून साजी करेंगे पुख्तनख्वा असेंबली में। तो ये 3 मुतालबे उनके सामने पेश किए। बीच में गंडापुर साहब बयान भी दे देते हैं। तो साजिश हम नहीं कर रहे हैं फैसल चौधरी साहब, आपके अपने लोग करें, जरा अपना उस पर देख ले। बाकी सबको हक है अलायंस बनाना, हुकूमती को भी, हुकूमत को भी और अपोजिशन को भी, एक सबको हक है। लेकिन सवाल ये कि पीटीआई पे भरोसा कौन करेगा? खुद मौलाना साहब शिकवा कर चुका है कि हमसे हुकूमत से मुज़ाकरात करते हुए हमें एतमाद में नहीं लिया है। खुद मौलाना साहब के सेनेटर कामरा मुज़ा साहब सेनेट में इनके खिलाफ बोल चुका है, और पीटीएम के साथ जो किया वो भी आपको मैंने बता दिया है। उसके बाद रह गया महमूद खान चकजई साहब, उनको जो है ना वो टीटीआईपी का वो सरबराह बनाया, उसको भी साइड लाइन कर दिया है। अब एक मारंग बलोच साहब रह गए, शायद उनको इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन सबको अंदाजा है कि पीटीआई आइन टाइम पे हमें डॉज देगी, इस वजह से इनके एहतियात में कोई शामिल नहीं हुआ। बेखुद हो जाओ। ठीक है शजरा साहिबा, आपसे भी मैं यही पूछूंगी कि ज़ाहिर है आप लोगों की मौलाना के साथ भी इंगेजमेंट जारी हैं, लेकिन फैसल साहब कह रहे हैं कि एक नेशनल ग्रैंड अलायंस जो है उसकी तरफ देखा जा रहा है, जिसमें ज़्यादा अब जो तवज्जो की बात है वो ये है कि शाहिद हक़ान अब्बासी साहब जो हैं उनको भी ऑन बोर्ड किया गया है। ज़ाहिर है वो एक कदरे
جو باقی جو سیاسی ایک ماحول بنا وہ اس میں ان کی کریڈیبلٹی شاید ذرا زیادہ سمجھی جاتی ہے. تو آپ لوگوں کو لگ نہیں رہا کہ آپ لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے گی اگر آپ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو انگیجمنٹ تھی اس کو آپ نے میننگ فل نہیں بنایا, وہ انگیجمنٹ ناکام ہو گئی ہے؟ آج بھی اگر خواجہ آصف کے بیان کو دیکھا جائے اور آپ کے رہنماؤں کے بیانات کو دیکھا جائے, آج سلمان اکرم راجہ نے ایک بار پھر کہا کہ مذاکرات کے نام پر ہماری تضحیک کی گئی ہے, ہمارا مذاق اڑایا گیا ہے. یہ پہلی تو بات, یہ مذاکرات کرنے میں یہ خود سنجیدہ نہیں تھے, اور انہوں نے خود جو میٹنگ ہوئی پہلے انہوں نے اپنے جب ایجنڈا دیا ریٹن, تو اس کے بعد یہ اگلی میٹنگ میں آئی ہی نہیں. انہوں نے کہہ دیا کہ ایک ہفتے کے اندر اندر ہاں یا نا میں جواب دے دیں, یہ مذاکرات نہیں ہوتے. مذاکرات کا مطلب ہوتا ہے بیٹھنا, بات کرنی, بات چیت کر کے کسی حل پہ نکلنا. یہ نہیں ہوتی کہ آپ نے جو کہہ دیا بس اس کو فوری طور پہ مان لیا جائے, اور اگر نہیں مانا تو ہم مذاکرات سے, یہ مذاکرات سے بھاگے, ہم نہیں بھاگے. دوسری بات یہ کہ ان کے اپنے جو لیڈران ہیں, ابھی جنید اکبر صاحب جن کو کہ انہوں نے صدر بھی بنا خیبر پختونخوا میں, پی ایس سی کا چیئرمین بھی بنا, انہوں نے خود ہی آ کے ٹی وی پہ کہا ہے کہ ہماری پارٹی میں آلریڈی 2 بڑھ چکے ہیں, علیمہ خان گروپ اور بشرا خان گروپ الگ الگ ہو چکا. تو ان کے اندر تو خود اتنا انتشار ہے, اتنی توڑ پھوڑ ہے, انہوں نے کیا کسی کے ساتھ مل کے بیٹھنا ہے, کیا کسی کے ساتھ الائنس کرنی ہے. اور جو ان کا طریقہ ہے سیاست کا, جس طریقے کی انتشار اور توڑ پھوڑ کی سیاست یہ کرتے ہیں, اس قسم کی سیاست جو بھی باقی آپ جن لوگوں کا آپ نے نام لیا, میں نہیں سمجھتی کہ وہ لوگ اس چیز میں آنا چاہیں گے یا اس چیز کا حصہ بننا چاہیں گے یا اس قسم کی سیاست کرنا چاہیں گے. ابھی آپ نے دیکھا کہ تسلسل سے جو یہ بار بار چاہ رہے تھے کہ جن کے ساتھ بات چیت کی جائے, ادھر ان کو بار بار ادھر سے ان کو جواب آیا, بالکل صاف جواب آیا. حتیٰ کہ اوپنلی بھی یہ کہہ دیا گیا کہ ہمیں نہ تو کوئی لیٹر ریسیو ہوا, اور اگر ہوا بھی تو ہم اس کو پڑھیں گے نہیں. لیکن دوسری طرف یہ بھی تو دیکھیں نا شذرا صاحبہ, آپ لوگوں کی حکومت ہے اور ظاہر پنجاب میں آتی ہے اڈیالہ جیل, اگر انتظامی حوالوں سے دیکھا جائے, ایسا کیسے ممکن ہے کہ عمران خان صاحب ظاہر ہے ان کو ایک عام قیدی کے طور پر تو نہیں دیکھا جا سکتا, سابق وزیر اعظم ہیں, اس وقت بڑی اپوزیشن جماعت کے لیڈر ہیں, جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو آپ ان کے سیاسی رفقا کو نہ ملنے دیں؟ یعنی کہ یہ کیسے ہوتا ہے؟ ان کے حساب سے تو یہ کہا کرتے تھے کہ 2 نہیں 1 پاکستان, اگر 1 پاکستان ہے تو تمام قیدی برابر ہیں. یہ ان کی باتیں ہیں جو یہ کہا کرتے تھے, ہم نہیں کہہ رہے. اور نہ ہی ان کو کسی سے ملنے سے روکا جاتا ہے, ان کے لوگ آتے ہیں. ہم نے کہیں جا کے باہر کے ملکوں میں منہ پہ ہاتھ نہیں پھیرے, ہمارے کسی لیڈر نے یہ نہیں کہا ہم اے سی اتروائیں گے یا ٹی وی اتروائیں گے, بلکہ ضرورت سے زیادہ جو بھی انہوں نے کہا وہ ان کی ساری چیزیں پوری ہوئی. ایک تو یہ وہاں پہ اتنا بڑا کمرہ, پھر ایکسرسائز مشین, اوکے, آپ کہہ رہے ہیں کوئی ہے ہی نہیں ایسا کوئی ناانصافی ہو ہی نہیں رہی. ایک لاسٹ مجھے کامنٹس آپ تینوں سے چاہیے, لیکن میں ایک بریک چھوٹا سا لے لوں, واپس آتے ہیں جی. بریک کے بعد جو تلخی ہے حکومت اور اپوزیشن کی وہ ہو رہی, بڑھتی چلی جا رہی ہیں, ایسے میں راستہ آگے کا کیا ہے؟ واقعی کوئی نئے الیکشنز کی طرف دیکھا جا رہا ہے, یہ کیا ہو رہا ہے, اس پہ بھی بات کرتے ہیں. بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہی. پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی. سردار منصور حیات صاحب جو کہ ماضی میں پی ٹی آئی کے ایم این اے رہے ہیں, وہ بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں اسٹوڈیوز میں. آپ کو بھی خوش آمدید کہیں گے سردار صاحب, اور دیگر مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی بات ہم کر رہے تھے قادر صاحب, اگر میں پہلے آپ سے پوچھ لوں پھر فیصل صاحب کی طرف جاؤں, کہ کیا معاملات حل کی طرف جائیں گے؟ پی ٹی آئی ایک بار پہلے بھی احتجاج کر چکی ہے اور تحریک بھی چلا, تحریک تو مسلسل ان کی ظاہر تحریک تو ایک لمبا پروسیس ہوتا ہے, چل ہی رہی ہے, لیکن ایک بڑی تحریک چلانے کی دوبارہ بات ہو رہی ہے. ملک میں سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ حالات آگے بڑھیں گے کیسے, یا اسی دائرے میں پھرتے رہیں گے جس دائرے میں پھر رہے ہیں ہم لوگ؟ نہیں بالکل, آپ لوگوں کو تو فائدہ ہوگا. ٹی وی ٹاک شو بڑے گرم ہوں گے, عوام بڑے سسپینس میں دیکھ رہے ہوں گے. کل حکومت گری, پرسوں حکومت گری. حکومت ایک وجہ سے گر سکتی ہے, اور وہ کسی وقت بھی گر سکتی ہے, جب وہ پیپلز پارٹی اپنا کندھا اٹھائے گی. باقی تحریک انصاف تو سارے وہ لاسٹ آپشن سارے عربے کو استعمال کر چکے ہیں. ان کے پاس اب کیا رہ گیا؟ ہداروں پہ چڑھائی, شہداء کی یادگاروں کو جلانا, لوگوں کو روڈ پہ جا کے لاوارث چھوڑ کے خود بھاگ جانا, اور یہ سارے عربے تو یہ استعمال کر چکے ہیں. گالی گلوچ, یہ وہ سب عربے. اب آپ مجھے بتاؤ, 1.5 مہینہ ایڈوانس پہ ابھی ٹائم دے رہے ہیں حکومت کو, یعنی اگر رمضان سمیت عید کے بعد, تو 1.5 مہینے تو حکومت سکون کی سانس لے گی. لیکن آپ مجھے بتا دو کہ پیپلز پارٹی چاہے تو 1 منٹ بعد بھی حکومت نہیں رہے گی. تو لہٰذا آپ اس چکر میں نہیں رہے. ٹاک شو کا آپ کا گرم چلتا رہے گا.
یہ سسپینس پھیلتا رہے گا. پی ٹی آئی کچھ بھی نہیں کر سکتی ہے. یہ اسی طرح ٹاک شو میں آ کے باتیں کریں گے اور پھر جا کے 5 سال حکومت پوری کرے گی, وہ بھی اگر پیپلز پارٹی چاہے, ورنہ ان کی ہاتھ سے کچھ نہیں ہوگا. اچھا, آپ کے پاس ہے کنجی. فیصل چودھری صاحب آپ کے پاس نہیں ہے کنجی. سر آپ مطلب ساری چیزیں آپ لوگ آزما چکے ہیں, مذاکرات, ملاقاتیں, خطوط, تحریکیں, لیکن آپ کے مسئلے حل نہیں ہونے ہیں. اگر نہیں ہوں گے تو اس میں نیا کیا ہوگا جو تحریک جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا؟ ہم یہ الائنس جو ہے اس کے کافی قریب لگ چکے ہیں اور ان کی نیندیں حرام ہونے والی ہیں یہ دونوں جماعتوں کی, اور یہ جلدی سے جو ہے یہ اپنا بوریا بستر آپ دیکھیں گے کہ لپیٹ کے بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے آپ کو, اور عوام کی حکومت جلدی پاکستان میں آئے گی. سردار صاحب بہت ساری ہم گفتگو کر چکے آپ کے آنے سے پہلے, لیکن پاکستان تحریک انصاف ایک بار پھر ایک بڑے گرینڈ الائنس کی اور تحریک کی بات کر رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو ایجنڈا اس وقت پاکستان تحریک انصاف اچیو کرنا چاہتی ہے اور نیشنل گرینڈ الائنس ایک اپوزیشن کا بنانا چاہتی بن پائے گا؟ کیونکہ ظاہر ہے جے یو آئی فے ایک بڑی اہم جماعت ہے اس میں, اور عمران خان صاحب کے جو خیالات رہے ہیں مولانا کے بارے میں وہ سارے ہم جانتے ہیں. میں تو یہاں سے ڈسکشن شروع کروں گا. ابھی وہ کہہ رہے تھے, فیصل صاحب کہہ رہے تھے کہ دونوں حکومتیں جو ہیں, دونوں پارٹی جو حکومتیں ہیں وہ کسی اور کے تابع ہیں. تو تیسری حکومت کو کیا ہے, فرنٹیئر کی حکومت کو کیا ہے, وہ بھی تو کسی کے تابع ہوگی ہی سی. اگر ساری باقی حکومتیں کسی کے تابع ہیں تو وہ بھی کسی کے تابع ہی ہوگی. اور ان کی جو پرفارمنس ہے وہ بتا رہی ہے کہ ان کو بھی ریلیف دیا جا رہا ہے, ورنہ فرنٹیئر کی پرفارمنس کو اتنی اچھی نہیں ہے کہ وہ اس کی تعریف کی جائے. رہ گیا الائنس, اٹس اے پولیٹیکل پروسیس. اپوزیشن ہمیشہ سے الائنس کی طرف جاتی ہے اور اسی طریقے سے ان کا پلیٹ فارم بنتا ہے اور اسی الائنس سے آگے بات چلتی ہے. یہ پولیٹیکل پروسیس ہے, پولیٹیکل ڈائلاگ ہے. صرف اس میں یہ ہے کہ کوئی ایسی چیز نہ کی جائے جس سے ملک کی معیشت کو یا ملک کی استحکام کو پرابلم پڑے, اور جو ہمارے مسائل ہمیں درپیش ہیں ان کو تقویت ملے. ہمیں اب چاہیے کہ ہم اس ملک کو پائیدار سمت میں لے کے چلیں اور اس کی جڑوں کو مضبوط کریں, اور ٹیررزم اور اسپیشلی ٹیررزم اور اکنامک ایشوز پر ہم ایک ہو جائیں. باقی پولیٹیکل پروسیس ہے, ڈائلاگ ہے, وہ چلتا رہے گا. دے ہیو ایوری رائٹ ٹو ایکسپریس دیم سیلف. اپوزیشن کا یہ رائٹ ہے کہ وہ ایکسپریس کریں اپنے آپ کو, ممبرس پارلیمنٹ کے بھی اپنے آپ کو ایکسپریس کریں, اینڈ دا پروسیس مسٹ گو آن. شہزاد صاحبہ, قادر مندوخیل صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہماری جب تک ہم ساتھ ہیں تو تب تک حکومت اپنا وقت پورا کرے گی. فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ جو حکومت ہے اس کی گارنٹی تو پاکستان تحریک انصاف نے بھی دی ہوئی ہے. وہ تو کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل میں بیٹھے رہیں اور ہم نظام کا حصہ بھی رہیں اور ان کو احتجاج کے نام پر خوش بھی کرتے رہیں. تو آپ کو اصل جو مسئلہ ہے وہ ہے کس سے؟ حکومت کو ہے کوئی ڈر, اپنی پرفارمنس کا ہی ایشو ہے, معیشت کا ایشو ہے, یا باقی آپ کو لگتا ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی بھی ضروری ہے اور وہ آ کے نہیں دے رہی؟ دیکھیے, پولیٹیکل سٹیبلٹی بالکل اکنامک سٹیبلٹی کے لیے ضروری ہوتی ہے, لیکن پی ٹی آئی کا جہاں تک تعلق ہے ان کے تمام حربے اب تک ناکام ہوئے ہیں, چاہے ان کو جو بھی نام دے دیں. نام بدلنے سے ناکامی نہیں بدلے گی. سول ڈس اوبیڈینس کی وہ ناکام ہوئی, ریمیٹنسز جو ہے ریکارڈ ہوئے, اس کے بعد جو یلغاریں کی وہ ناکام ہوئی, اس کے بعد لاسٹ کال بھی ناکام ہوئی, اب اس کو نام انہوں نے نیا دے دیا تحریک کا, وہ بھی ناکامی ہوگی انشاءاللہ. تو یہ ان کی جو حربے ہیں وہ ناکام ہو رہے ہیں. ان کو وہ سوائے اس الیکشن کے جس میں یہ حکومت میں آ جائے, ان کو ریگڈی لگتے ہیں. 35 پنکچروں کے بھی انہوں نے الزامات دیے, 4 سیٹیں بھی کھلوائیں. 2018 کے جو الیکشن تھے پاکستان کی تاریخ کے سب سے ریگڈ شدہ الیکشن تھے, RTS, اور یہ 1 پیج پہ آ کے بیٹھے اس لیے کیونکہ یہ خود اس طریقے سے آئے تھے, اس لیے ان کو یہ لگتا ہے کہ شاید تمام لوگ اس طریقے سے آتے ہیں. ایسے نہیں ہوتا. لوگ جو ہیں وہ خود ووٹ لے کے آتے ہیں, اور آپ نے دیکھ لیا کہ جو جماعتیں ووٹ لے کے آتی ہیں ان کو یہ بھی پتا ہوتا ہے کہ انہوں نے عوام کے لیے کچھ ڈلیور بھی کرنا ہے. قادر صاحب, جو ایک آخری بات میں پوچھنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ ابھی فیصل صاحب کہہ رہے تھے کہ مطمع نظر یہ نہیں ہے کہ ہمارے اسیران کو رہا کیا جائے, عمران خان صاحب کو جیل سے نکالا جائے. جمہوریت کی مضبوطی اور انتخابات کی شفافیت کی طرف لے کے جانا ہے اس قوم کو. تو آپ کو لگتا ہے کہ ظاہر ہے یہ ایسے نعرے ہیں جو پاکستان میں ہمیشہ سے لگتے رہے ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک سنجیدہ کوئی کوشش ہونی چاہیے, میننگ فل ہونی چاہیے, سڑکوں کے بجائے کوئی اور طریقہ کار ہونا چاہیے اس پہ بات کرنے کا؟ دیکھیے, حکومت تو آفر کی ان کو مذاکرات کا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو بیک ڈور ڈپلومیسی یا بیک ڈور چور دروازہ میں کہوں گا, جو مذاکرات کے ناکام ہو گئے تو انہوں نے وہ 7 ورکنگ ڈیز کو 60 ڈے میں بدل کر کے وہ ہٹ گئے.
हुकूमत या पीपल्स पार्टी या उनके साथ दूसरी जो इत्यादी थे, उन सब ने तो बड़ी मुखलसाना तरीके से कोशिश की है, लेकिन मैं उनके मुज़ाकरात के दरवाजे भी चुके, लैंड ऑर्डर, अफरा तफरी, खतूत, फलाना ढिंगा, ये सारे हरबे भी इस्तेमाल कर चुके। अब कौन सा नया है वो फैसल चौधरी साहब ने आपने पूछा भी, उसने जवाब नहीं दिए। अब कौन सा असलुद्दीन का घुमाया से ऊपर गिर जाएगी, वो कोई नहीं है उनके पास अब उनके पास। और ये मैं बता दूं, क्या जनरल फेस गैंगस्टर ने 2018 में आरटीएस बिठाया है और उनको पाकिस्तान पे मुसल्लत किए, वो ठीक था क्या? जो मौजूदा इलेक्शन कमीशन ने, जो मैं खुद उसका साजिश के तहत मुझे हराया गया या मेरे पास बंडल पड़े हुए मुस्तफा कमाल को बिठाया, इसी इलेक्शन कमीशन ने खैबर पख्तूनख्वा का इलेक्शन भी कराया, वहां ठीक है। कराची में गलत है, पंजाब में गलत है, बलूचिस्तान में गलत है, तो ये तो फिर नहीं हो सकता है ना कि अगर गलत है। हाँ, मैं ये कहूंगा कि इलेक्शन कमीशन ने ये पिक एंड चूज का इलेक्शन किया है, ये मैं कहता हूँ, हमेशा कहता रहूंगा। सरदार साहब, आप क्योंकि पीटीआई का हिस्सा भी रहे हैं, तो ज़ाहिर पीटीआई में जैसे कह रही हूँ बहुत सारी चीज़ें आजमा चुकी है। आपको नहीं लगता कि सियासत में उनको कुछ नया आजमाना चाहिए, कुछ और तरह की सियासत करनी चाहिए? जो कि उन्होंने जो अभी तक सियासत की है शायद उनके मकासद पूरे नहीं हुए, लेकिन कुछ लोग कहते हैं वो तो अपने मकसद में बड़े कामयाब हैं, उनकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा है, आज भी अवाम में उनकी मकबूलियत बहुत ज़्यादा है। जी, इसमें कोई शक नहीं है कि जिस प्लेटफॉर्म से उन्होंने इलेक्शन लड़ा था, रोज़गार का, इकॉनमी का बेसिकली प्लेटफॉर्म था, घर देंगे, रोज़गार देंगे, उसमें तो वो बुरी तरह फेल हुए। और अब जो वो पॉलिटिक्स कर रहे हैं वो बेसिकली यही है कि मुल्क के हालात उन्होंने ऐसे छोड़े कि इन हालात को सही सिमत पे चलाना बहुत बड़ा एक चैलेंज बन गया है। और फिर जो IMF के साथ वो एग्रीमेंट करके गए, उस एग्रीमेंट के अंदर रह के IMF से मुज़ाकरात करना और उससे कंसेशंस लेना भी एक बहुत बड़ा मसला है। तो जैसी ये मेरे अपनी ओपिनियन में पार्ट ऑफ द प्रॉब्लम या पार्ट ऑफ द जो PTI की सपोर्ट है वो इस वक्त के जो माशी हालात हैं और जो महंगाई है उसकी वजह से हैं। जैसे ही ये हालात बेहतर होंगे और इनका रिदम बेहतर होगा और मुल्क के अंदर इक़्तिसादी तरक्की शुरू होगी, मेरे ख्याल में बहुत सारे लोग जो हैं वो ऑन मेरिट बात करना शुरू कर देंगे। एंड वंस दैट प्रोसेस स्टार्ट्स, अब PTI ने जो उसकी सेकेंडरी क़यादत आई है, आप उसमें नज़र डाल के देखें, यकीन माने कोई ऐसा आदमी उनमें नज़र नहीं आ रहा जो खान साहब के बग़ैर पार्टी को एक दिन भी चला सके। ठीक, मुझे तो इस तरह उसका मुस्तकबिल नज़र नहीं आता PTI का। बहुत शुक्रिया सरदार मंसूर अयाज साहब, फैसल चौधरी साहब, कादर मंदोखेल साहब, शज़रा मनसब अली साहब की गुफ्तगू आपने सुनी जी। आज के लिए इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होती है। अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।